بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، السلام علیکم۔ ہمارے چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ دوستو، میں ہوں سکلین عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں اینیمل پی کے۔ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج میں آپ کے لیے تقریباً 13 سے 15 بچھڑیاں لے کر حاضر ہوا ہوں، آسٹریلین، فریزین اور کراس میں۔ ماشاءاللہ فارم کی بچھڑیاں ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بالکل ہیٹ میں آنے کے لیے تیار ہیں۔ ان کی عمر تقریباً 15 سے 17 مہینے ہے۔ اس میں دو جو ہیں وہ دو دانت ہیں، باقی ساری کی ساری کھیری ہیں۔ ان کی لوکیشن کھانے وال ہے۔ نیچے مالک کا کال اور واٹس اپ نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر کے سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ فی پٹھا جو بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے 90,000 روپے کر رہا ہے، اور بول رہا ہے کہ اس میں تھوڑی بہت گنجائش ہو جائے گی۔ بالکل وارے میں سودا ہے، کیونکہ یہ بالکل تیار ہیں اور فارم کی بچھڑیاں ہیں۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اچھی نسل میں، اچھے پرنٹ میں ہیں۔ جس دوست کو پسند ہوں، پوری کی پوری لاڈ پسند ہو، ایک پسند ہو، دو پسند ہو، کال اور واٹس اپ نمبر نیچے موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ لوکیشن ان کی جہانیاں کھانے وال ہے۔ ماشاءاللہ آپ ان کا پرنٹ چیک کریں، بہترین بچھڑیاں ہیں، بڑی گائے بننے والی ہیں، اچھی نسل میں ہیں ماشاءاللہ۔ باقی جتنی تعریف کی جائے کم ہے، اور آپ سب سمجھدار ہیں، سب جانتے ہیں کس طرح کی ہیں۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کے پٹھے دیکھے چوڑائی میں ہیں، خوبصورت پیور مونی ہیں۔ جس دوست کو پسند ہو، پوری لاٹ کا سودا کرنا چاہے، ایک کا کرنا چاہے، نیچے مالک کا کال اور واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔